A'uzu billahi minash-shaytanir rajeem Bismillah uh, ar-rahman ar-rahim. Allahumma as-salallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alaihi Muhammadin kama asallai taala Ibrahim wa alaihi Ibrahim al-kahminu majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa alaihi Muhammadin kama barak taala Ibrahim wa alaihi Ibrahim al-kahminu majid. Assalamu alaikum, good the to team leaders. Welcome again. Uh, another episode, another session, another discussion of Sirah. سیرا کا سفر ہمارا بالکل آخری کے مراحل میں ہے جتنا ہو سکے کوشش کریں کہ یہ ہمیں جوائن کر سکیں اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کو شیئر کرنا چاہیں ان سے لنک شیئر کر دیا کریں اور تاکہ وہ بھی جوائن کر سکیں آج کا ہمارا جو سیشن ہے اس میں ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں چونکہ فتح مکہ جو ہے وہ لاسٹ سیشن میں ہم نے کور کیا اور ہم نے دیکھا کہ کس طرح مسلمانوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے غلبہ کی غلبہ دیا اور مکہ فائنلی فتح ہو گیا اور مکہ وہ جگہ تھی جہاں مسلمانوں نے بہت گرو بہت تکلیفیں اٹھائیں بہت مصیبتیں اٹھائی اور ساتھ ہی ساتھ نبی پاک کا شہر بھی تھا اور اپنے شہر کو ان کو چھوڑ کر جانا پڑا واپس مدینہ اور مدینہ میں جا کر انہوں نے ایک اسٹرینتھ بنائی اور اسٹیبلشمنٹ کی نظام کی اور پھر واپس سے مکہ کا رخ کیا چونکہ مکہ میں کعبہ بھی تھا تو ظاہر ہے کعبہ بھی جو ہے وہ ایک سینٹر ہے مسلمانوں کا اور وہاں پر دین کا ہونا جو ہے وہ ضروری بھی ہے تو فتح مکہ کے ہم نے سیشن میں کور کیا کس طرح سے مکہ کی جو ہے وہ پتہ ہوئی بہت زیادہ کوئی خون خرابہ والی چیز نہیں تھی لیکن انڈیٹ بہت بڑا مورکا اور بہت بڑی اچیومنٹ تھی اب فتح مکہ کے بعد کیا سینیریوز آتے ہیں کیا حالات ہوتے ہیں اور کیا تبدیلیاں آتی ہیں کیا بیکلش آتا ہے یا پھر جو ہے وہ ہتھیار اوورال بلکل بالکل ڈال دیے جاتے ہیں یا پھر Uh, جنگیں جو ہے وہ اب ختم ہو چکی ہیں یا پھر ابھی بھی جنگوں کا سلسلہ جاری ہے uh, آج ہم اس کو جو ہے وہ کور کرنے جا رہے ہیں بہت ہی انٹرسٹنگ پارٹ ہے بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں فتح مکہ کے بعد جو ہے وہ سب کچھ اسلام uh, uh, کی ساری کوششیں اینڈ ہو چکی تھی اسلام ناپس ہو چکا تھا یہ جو کریوسٹی ہے یہ یہ جو ہماری uh, سوچ ہے اس کو جو ہے وہ uh, آج ہم انشاءاللہ کور کریں گے جو بھی کنفیوژن ہوگی آج کے سیشن کو ہمارے ساتھ آگے لے کر چلنے والے ہمارے کرو میمبرز میں سے کیپٹن ابرار ہمارے ساتھ ہے الحمدللہ اسلام علیکم کیپٹن ابرار اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ ڈاکٹر نور بھی ہیں اور ہماری سسٹر سادیا جو کہ پہلے سیشن سے ہمارے ساتھ ہے Uh, الحمدللہ اللہ تعالیٰ جس سے جو کام لینا چاہتا ہے وہ لیتا ہے اور جو uh, بہت سارے ایسے ٹیم لیڈرز بھی ہیں جو ہمارے ساتھ ابھی بھی پہلے سیشن سے ساتھ ہیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کو چنا ہوا ہے وہ ابھی تک ہمارے ساتھ ہیں اور اللہ کرے اور زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ شریف ہو سکے السلام علیکم سادیہ السلام علیکم السلام و رحمۃ اللہ تھینک یو سو مچ سعدہ تیار رہنے کے لیے اور جب بھی uh, ہمیں جہاں جہاں ضرورت پڑی سیرا میں دیکھا کہ آپ نے ہمیں uh, ضرور جو ہے بیک اپ کیا ہے تھینک یو uh, سیرا کے لیے الحمد للہ بالکل بالکل ایسا ہی ہے سیرا کے لیے انسان کو جو ہے وہ وہ ہمیشہ اپنی چاہ جو ہے وہ, اپنی بھوک جو ہے وہ بہت زیادہ سے زیادہ سے چاہیے جتنا چاہ سیرا کا علم کاٹ بیک اپ آگے بڑھتے ہیں سیشن کی طرف اور ریکویسٹ کرتے ہیں دوبارہ سے جوائن کرنے کی السلام علیکم جی وعلیکم السلام و اللہ Uh, جی کیپٹن پرار میں آج کے حوالے سے تھوڑا سا چنکس جاننا چاہوں گی کہ آج ہم جو ٹاپک کور کرنے جا رہے ہیں اس کی uh, تھوڑی سی آپ امپورٹنس uh, بھی دیجئے اینڈ دین پھر آپ اس کو uh, آگے لے کر چلیں اینڈ دا مائک از آل یورس جی تھینک یو ویری مچ سمیرا ایز یوزول بہت بہت شکریہ ہم uh, uh, جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ uh, الحمدللہ ہم نے فتح مکہ کے حوالے سے تقریباً تمام چیزیں ہی ہم نے کور کر لی ہیں اس کے فیکٹس اینڈ فگرز ہم نے کور کر لیے ہم نے اس کی اسٹریٹجی کور کہی اس کی واڈ اسٹریٹجی کیا تھی اور کس طرح سے مکے میں داخلہ اور پھر جو جو بھی معاملات پیش آئے وہ تقریباً تمام چیزیں ہم جو ہیں وہ ڈسکس کر چکے ہیں تو آج کے سیشن میں جو ہے وہ ہم مزید دو تین ٹاپکس جن کو ہم کور کریں گے ایک تو ہم مختصر سا جائزہ لیں گے کہ فتح مکہ پر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو اخلاقی سلوک تھا دشمنوں کے ساتھ اور اس کا مطلب فتح مکہ کا جو نتیجہ نکلا وہ بیسیکلی کیا نکلا ایک تو مم. ہم اس چیز کو دیکھیں گے اور پھر دوسرا ہم دیکھیں گے کہ تھرو آؤٹ غزوہ بدر سے سٹارٹ ہو کر اور فتح مکہ تک کیونکہ یہاں تک تقریباً جو ہے وہ اسلامی انقلاب اپنی جو ہے وہ تکمیل کو تقریباً پہنچ چکا ہوا ہے کیونکہ مم. اس کے بعد صرف دو اس کے بعد صرف دو بڑے مارکے ہیں غزوات ہیں ایک غزوہ حنین ہے جس کو ہم سٹڈی کریں گے اور ایک جو ہے وہ غزوہ تبوک ہے اور غزوہ تبوک میں بھی جنگ کی نوبت نہیں پیش آئی تھی تو اس لیے جو جنگی مارکا صحیح معنوں میں جس میں قتال ہوا وہ غزوہ ہنین ہے جو کہ اس کے بعد صرف ایک غزوہ جو ہے پیش آیا uh, جو ہے اسلامی انقلاب کی تقریباً فتح مکہ کے اوپر تکمیل ہو چکی بھی ہے ٹھیک ہے صحیح یعنی فتح مکہ پر آ کر جو ہے وہ ہماری سٹڈی رکھنی نہیں چاہیے بلکہ فتح مکہ کے بعد کے بھی جو واقعہ تو حالات ہیں وہ بھی کور کرنا بہت ضروری ہے اس کی بھی ایک اپنی امپورٹنس ہے اور اس کی ایک خاص امپورٹنس کیا ہے؟ جی آ, اس میں آپ ہاں جی بیسکلی ایک آپ غزوہ ہنین کو اگر ہم جب ہم اسٹڈی کریں گے تو وہ تو ہم دیکھیں گے کہ لائک باقی تمام قبائل نے جو تھے وہ انہوں نے سر تسلیم خم کر دی لیکن ہمیشہ کچھ نہ کچھ سرکش اور کچھ شریر قسم کے لوگ موجود ہوتے ہیں تو قبیلہ بنو حوازن اس میں سے ایک تھا تو انہوں نے سرکشی کی اور ان کو کچل دیا گیا آ, لیکن اس کے بعد جو غزوہ تبوک ہوا جو کہ روم اس وقت کی آپ کہہ لیں کہ پاور, power, آ, ایک ایران تھا اور دوسرا روم تھا تو وہ روم کے ساتھ جو مارکہ پیش آیا تو اس مارکے کے اندر اس میں بہت سارے ہمارے لیے جب ہم اس کا مطالعہ کریں گے تو بہت سارے اسباق اس میں ہمارے لیے موجود ہیں انشاءاللہ تعالی تعالیٰ اس میں ہم دیکھیں گے کہ اللہ نے ایک دفعہ پھر کیسے جو ہے وہ مومنین اور منافقین کے درمیان امتیاز قائم کیا اور مسلمانوں کا جو جذبہ ایمانی ہے وہ ہمیں اس میں نظر آئے گا اور پھر ایک اتنی بڑی سپر پاور کے ساتھ ٹکر لینا مطلب یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کا مطلب آپ یہاں سے اندازہ کر لیجئے کہ جو فتح مکہ کے اوپر جو دس ہزار کا لشکر تھا وہ غزوہ تبوک کے اوپر تیس ہزار کی اس کی تعداد ہو گئی ٹھیک ہے تو یعنی یہ اتنا بڑا امپیکٹ پڑا ہے فتح مکہ کا کہ اس کے بعد ہونے والے جو واقعات ہیں وہ یکسر ان کی نویت ہی تبدیل ہو گئی مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے بگ پکچر اگر اوورال دیکھا جائے تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اب تک تو ہم نے عرب کو کور کیا اب اب جو جنگیں ہیں اب جو لڑائی ہے وہ مقابلہ جو ہے وہ نون عربز کے ساتھ ہے ایسا ہی ہے دیکھیے کسی بھی انقلاب کا جو لٹمس ٹیسٹ ہے نا हुँ. وہ اس کا انقلاب کے جو پہلے چھ پارٹ ہیں اس میں سے چھٹا پارٹ جس کو ہم اب اسٹڈی کر رہے ہیں تصادم کی شکل میں آرمڈ کانفلکٹ کی شکل میں آ, جس کے نتیجے میں ہمیشہ تخت یا تختہ ہوا کرتا ہے یہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں جی. تو جب یہ چیز ڈسائڈ ہو جاتی ہے کہ انقلاب غالب آ گیا تو اس کے بعد جو ساتواں سٹیپ ہے جو کہ اس انقلاب کا لٹمس ٹیسٹ ہوتا ہے کہ وہ ایکسپینڈ کرتا ہے وہ کسی آپ انقلاب کو کسی سرحدوں میں اس کو مقید نہیں آپ کر سکتے وہ پھیلے گا وہ وہاں سے پھر باہر نکلے گا اور اسلامی انقلاب اس لحاظ سے ممتاز ہے کہ بیسکلی یہ تمام جنگیں جو لڑی گئیں हुँ. اور یہ تمام تکلیفیں جو اٹھائی گئیں یہ بیسکلی uh, انسانیت کو آزادی دلانے کے لیے تھی ہر طرح کے ظلم و ستم سے تو اب عرب کے اندر جب اس مرحلے کی تکمیل ہو, ہو گئی تو اس کے بعد اس نے ایکسپینڈ کرنا ہے جو کہ اس کے لیے انیویٹیبل ہے تو آپ صحیح. کی ابزرویشن بالکل ٹھیک ہے آپ کی ابزرویشن بالکل ٹھیک ہے کہ یہ اب اس کے بعد جو ہے وہ ایکسپینشن آف ریولوشن ہوگی جو کہ جس کی پہلی جو کڑی ہے وہ, وہ ہم دیکھیں گے غزوہ تبوک کی شکل میں انشاءاللہ تعالی hmm. صحیح کوئیٹ uh, انٹرسٹنگ uh, آج کا بھی ہمارا uh, جو سیشن ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہونے جا رہا ہے جنید کائنڈلی شیئرز دی سلائیڈز اینڈ لیٹس جس سٹارٹ جی کیپٹن برار اب آپ کے ہاتھ میں ہے سب کی سماعتیں بھی سب کی توجہ بھی اور سب کی جو ہے وہ سمجھ بوجھ بھی کیری اون پلیز थैंक यू वेरी मच انشاءاللہ اچھا ہم جس طرح ہم نے کہا کہ ہم اس کے تمام فیکٹس اینڈ فگرز کا اور سٹریٹجی کا اور ان تمام چیزوں کا تو ہم جائزہ لے چکے لیکن ایک ہم اس کا ایک فلسوفیکل یا ایک اس کا جو ایک اس کی جو ایک اخلاقی پہلو جو ہے اس کا ہم ایک دفعہ سے مختصر جائزہ لے لیتے ہیں کہ دیکھیے یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ آپ اگر پوری تاریخ انسانی پر اگر آپ نظر ڈالیں تو اتنی عظیم فتح جو ہے جو کہ اکیس سال کی طویل اور جان لیوا اور جان گسل کشمکش کے بعد حاصل ہوتی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آپ انداز دیکھیے کہ وہ انتہائی پرامن طریقے پر خون بہائے بغیر جو ہے وہ شہر میں داخل ہونا چاہتے ہیں اور قتل و غارت سے اسلامی فوج کو جو ہے وہ بالکل منع کر دینا بلکہ ہم نے لاسٹ اس میں پڑھا تھا ہم نے اسٹڈی کیا تھا کہ سعد بن عبادہ جو کہ ایک صحابی ہیں اور اپنے قبیلے کے سردار ہیں خزرج کے ان کی زبان سے صرف اتنی سی بات نکل گئی کہ الوم یوم يوم الملحمہ کہ آج انتقام کا دن ہے تو اس چھوٹی سی بات پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ہاتھ سے جھنڈا لے کر اور ان کے بیٹے کو دے دیا اور پھر دیکھیے پورے شہر کی اس طرح سے ناکہ بندی کی اور فوج کو پھیلا کر اس طرح سے شہر کے ہر دروازے سے داخل ہونا کہ کسی کو مزاحمت کی ہمت ہی نہ پڑے اور کوئی قتل و خون نہ ہونے پائے تو یہ دیکھیے یہ اٹس ناٹ لیس دین اے میریکل کہ حیرت انگیز رحم دلی کا مظاہرہ کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبکہ ہم اگر تاریخ انسانی کا مطالعہ کریں تو دنیا کے جو فاتحین ہیں وہ خون بہائے بغیر کسی شہر میں داخل ہونا اپنے روب اور دبدبے کے منافی سمجھتے تھے لیکن مکہ میں آپ دیکھیے کہ کیا سچویشن ہے کہ مکہ میں داخل ہوتے ہوئے ایک جگہ پہ جو ہے خالد بن ولید کے دستے سے وہ جو کچھ شر پسندوں نے اور کچھ شرارتی نوجوانوں نے ایک دھڑابندی کر کے اور ان کو جو مزاحمت دینے کی کوشش کی تو وہ شہریوں کی معمولی مزاحمت سے جو چند جانوں کا جو نقصان ہوا اس پر رسول اللہ نے انتہائی افسوس کا اظہار کیا اور اسے تقدیر کا فیصلہ قرار دیا اور یہ طرز عمل جو ہے یہ اس عمر کی غمازی کرتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس شہر سے نکالے گئے تھے جس شہر میں حضور کے قتل کے منصوبے بنے تھے اور جس شہر میں قدم قدم پر کانٹے بچھائے گئے تھے کوڑے پھینکے گئے تھے مظالم ڈھائے گئے تھے جس شہر میں گلے میں کپڑا ڈال کر آپ کو گھسیٹا گیا تھا اور جس شہر میں آپ کی گردن کے اوپر اونٹ کی اوجڑی لا کر ڈال دی گئی تھی اس شہر میں حضور ایک کترہ خون کا بھی گرانا پسند نہیں فرما رہے تھے مطلب سبحان اللہ و ہی سبحان اللہ العظیم رحمت اللہ رسول اللہ کی یہ شان جو ہے اس کو یاد رکھیے یہ انسانی ادراک کی پہنچ سے بالاتر ہے اور یہ رحمت کاملہ کی شان ہے ٹھیک ہے نا بڑے بڑے جو جان کے لاگو دشمن مفتو ہو کر جو سامنے آئے جب آپ نے مکے میں سے جب آپ خانہ کعبہ کے اندر گئے اور آپ نے وہاں پہ دو نفل ادا کیے اور اس کے بعد جب آپ واپس آئے ہیں تو وہ تمام لوگ بیڑیوں میں جکڑے ہوئے آپ کے سامنے کھڑے ہوئے تھے اس میں وہ تمام لوگ شامل تھے وہ سب لوگ وہاں پہ کھڑے ہوئے تھے عمر بن سہیل شامل تھا مکہ کے وہ لوگ شامل تھے جنہوں نے خباب بن ارد کو اور مطلب حضرت بلال کو اور صحابہ اللہ کے رسول کے ساتھیوں کو کوئلوں کے اوپر لٹا تھا لٹایا تھا اور مطلب ان کے جسموں کی چربی پگھلنے کی وجہ سے وہ کوئلے ٹھنڈے ہوئے تھے وہ تمام لوگ اس وقت وہاں پہ موجود تھے لیکن اللہ کے رسول نے ان سب کو دیکھنے کے بعد ان سے ان سے استفتار کیا ان سے استفسار کیا کہ تم کیا سوچتے ہو کہ میں تمہارے ساتھ آج کیا سلوک کروں گا تو انہوں نے آگے سے کہا انہوں نے آگے سے کہا تھا کہ آپ رحیم ہیں اور آپ ایک رحیم بھائی کے بیٹے ہیں تو پھر آپ نے اس کے جواب میں فرمایا تھا کہ میں تمہارے ساتھ وہی سلوک کروں گا جو یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا اور جاؤ آج سے تم کسی شے کا تم سے محاسبہ نہیں ہے ٹھیک ہے تو یہ, آ, یہ جو ایک اخلاقی پہلو ہے یہ جو ایک اخلاقی سلوک ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے باقی کسی بھی فوجی جرنیل سے کسی بھی ریاست کے حکمران سے بالکل ممتاز کر دیتا ہے بالکل ڈیفرنٹ کر دیتا ہے اور پھر یاد رکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو ایک مختصر سی تقریر فرمائی خانہ کعبہ کے دروازے پہ کھڑے ہو کر کہ اے گروہ قریش خدا نے تمہاری جہلانہ نخوت اور اباؤ اجداد پر اترانے کا غرور آج ختم کر دیا سچ تو یہ ہے کہ سب لوگ آدم کی اولاد ہیں اور آدم کو مٹی سے بنایا گیا تھا پھر فرمایا اچھا جاؤ تم سب آزاد ہو اور آج تم پر کوئی مواخذہ نہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جب ہم غزوہ ہنین کا جب ہم مطالعہ کریں گے تو اس غزوہ ہنین میں بے پناہ جو تھا وہ مالیمت ہاتھ آیا تھا کیونکہ بنو حوازن جو تھے وہ نہ صرف اپنی عورتوں کو اور بچوں کو ساتھ لے کر تھے بلکہ وہ وہ اپنی بکریاں اپنے اونٹ، اپنے اونٹ مال مویشی ہر چیز وہ میدان میں لے کر آگئے تھے کہ تاکہ واپسی کا کوئی راستہ اگر ان کے ذہن میں آئے تو وہ اس کی طرف سوچیں بھی نہ تو وہ بہت سارا جو مال غنیمت ہاتھ میں آیا تھا وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان مکہ کے جو نو مسلم تلکا تھے تلاقات جو ہے یہ ورڈ تلیق سے ہے یعنی آزاد کیے گئے یہ تلیق سے تلاقات جمع ہے اس کی تو یہ جو نو مسلم آزاد کیے گئے تھے یہ ان کے درمیان دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم کر دیا تھا اور حد تو یہ ہے کہ اس میں سے اپنے مدینے کے لشکر میں رسول اللہ نے کچھ بھی تقسیم نہیں کیا اور سارے کا سارا مال ان لوگوں میں بانٹ دیا جو ابھی کل ایمان لے کے آئے تھے اور جن کی تلواروں سے ابھی تک مسلمانوں کی سرخی بھی نہ گئی تھی یہ تالیف قلب کا جو کمال درجے کا نمونہ ہے یہ صرف اور صرف رسول اللہ کی ذات سے ہی منصوب کیا جا سکتا ہے تو یہ بیسکلی جو اس کا نتیجہ نکلا ان تمام اس، اس، اس اخلاقی عمل کا جو نتیجہ نکلا وہ یہ نکلا کہ حضور کے اس طرز عمل نے سارے عرب کو ایک طرف تو حیران کر دیا کیونکہ عرب کی یہ عرب کی یہ سرشت میں ہی نہیں تھا کہ وہ اس طرح کا جو ہے وہ بیہیویئر اور اس طرح کا رویہ روا رکھیں اپنے اس دشمن کے ساتھ جس کے اوپر کے وہ قابو پا چکے ہوئے ہوں تو اس طرز عمل نے جو ہے وہ ایک تو عرب کو ایک طرف تو حیران کر دیا اور دوسری طرف انہیں یہ اطمینان بھی دلایا کہ مدینہ سے ابھرنے والی جو نئی قوت ہے یہ کوئی خونخوار فاتح یا کوئی اس طرح کی طاقت نہیں ہے بلکہ وہ ایک انتہائی فیاض اور رحیم و کریم قسم کی طاقت ہے اور اس سے کسی بھی شریف حلیف کو کوئی خطرہ نہیں ہو سکتا وہ رحمت ہی رحمت تھی اور اس کے ساتھ مل کر رہنے میں ہی زندگی ہے اور یہ بات بھی ان کو جو ہے وہ سمجھ آ گئی تو چنانچہ فتح مکہ کے بعد جو حضور کے اس رحم دلانہ طرز عمل سے جو ہے سارے عرب کے دل جو تھے وہ اسلام کے لیے کھل گئے اور لوگ جو تھے وہ جوک در جوک جو ہے وہ اسلام میں داخل ہونے لگ گئے اور نصر جو ہے وہ بالکل مصدق ہو گئی کہ جا نصر اللہ والفتح الناس فی دین اللہ افواجا ہم دیکھیں گے کہ اس کے بعد یہ بنو حوازن والا ہنین والے واقعے کے بعد جو باقی عرصہ آپ نے گزارا ہے اس میں وفود کے وفود آتے چلے گئے ہیں اور مشرف با اسلام ہوتے چلے گئے ہیں تو یہ اس کا امپیکٹ پڑا کہ وہاں کے لوگوں کو یہ تحمل ہوا یہ سکون ہوا اور یہ ان کو ان کو یہ احساس ہوا کہ نہیں یہ اس طرح کی فتح نہیں ہے جس طرح کی فتح جو تھی وہ تاریخ میں رقم کی جاتی تھی عربوں کے حوالے سے تو یہ تو ایک جو ہے مختصر سا ہم نے اس کا جائزہ لیا کہ اس کے جو نتائج نکلے وہ یہ جو کہ ہم نے ابھی ڈسکس کیے کہ لوگوں میں ایک اطمینان کی کیفیت پرویل کی اور لوگوں کو یہ احساس ہوا کہ نہیں ہم محفوظ ہیں ہماری جان ہماری مال ہماری عزت محفوظ ہے اور یہ اس قسم کے فاتح نہیں ہیں کہ جس قسم کے فاتحین سے جو عرب تھے وہ واقف تھے یا جو ان کی سرش تھی وہ بالکل ہی جو معاملہ تھا وہ اس کے بالکل ہی الٹ ہو گیا تو الحمدللہ اور اس کا آؤٹ کم جو نکلا کہ لوگوں نے جو ہے وہ جوگ در جوگ جو ہے وہ اسلام میں داخل ہونا شروع کر دیا اب اس کے بعد آئیے کہ آ, اس ساری جنگوں کے جو آ, ایک جو, آ, جو, جو کچھ قوانین جو نکل کے سامنے آئے جنگوں کے حوالے سے آ, اسلام نے جو ایک جنگی قواعد اور جنگی قوانین جو مرتب کیے وہ, وہ کس طرح سے ممتاز ہیں آ, اس سے پہلے کی جو عرب تاریخ ہے اس سے یہ کس طرح سے منفرد ہے تو اس کا ہم تھوڑا سا جائزہ لیتے ہیں کہ اسلامی قوانین کس طرح سے ہیں؟ تو اس کا ہم تھوڑا سا ایک اس کے اوپر ہم تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہیں اور اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں ایک منٹ دیجئے گا پلیز میں ہاں جی اچھا تو اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ جنگ کے ہم نے بیسیکلی ہم اس میں یہ دیکھیں گے کہ جنگ کے جو عملی پہلو میں اسلام نے کس قدر جو ہے وہ عظیم الشان قسم کی اصلاحات کی ہیں تو دیکھیے یاد رکھیے کہ جو سمجھنے کی چیز ہے ہمیں یہ جاننا چاہیے سمجھنا چاہیے کہ ہر کام کے اچھے یا برے ہونے کا فیصلہ دو چیزوں پر کیا جاتا ہے نمبر ایک مقصد اور دوسرا طریقے حصول مقصد کہ اس مقصد کو حاصل کرنے کا جو طریقہ ہے یہ دو چیزیں مل کر کسی بھی کام کے اچھا یا برا ہونے کا تعین کرتی ہیں یعنی اگر نفس، اگر نفس مقصد جو ہے یعنی اگر مقصد اٹ سیلف اگر مکرو ہو برا ہو تو خواہ اس کو کتنے ہی شریفانہ طریقے سے حاصل کیا جائے لیکن وہ بہرحال مکرو ہی رہے گا اور اگر نف، اگر مقصد جو فی نفس سے ہی نہایت اشرف و اعلیٰ ہو لیکن اسے حاصل کرنے کے طریقے اگر پایا شرافت سے گرے ہوئے ہوں گے تو ان سے خود مقصد کی شرافت بھی داغدار ہو جاتی ہے اور جو ہے وہ مقصد اٹ سیلف جو ہے وہ فوت ہو جاتا ہے مثال کے طور پر ایک شخص ہے آپ یہ آپ اس کو یوں یوں سمجھیے کہ ایک شخص ہے جس کا مقصد جو ہے وہ یتیم بچوں کی تعلیم و تربیت اور بیوہ عورتوں کی پرورش ہے مگر اس نیک کام کے لیے وہ چوری اور ڈاکے کے ذریعے روپیہ حاصل کرتا ہے تو گو کے اس کا مقصد تو نہایت پاکیزہ ہے لیکن قانون اور اخلاق کی نظر میں وہ اسی طرح سے مجرم ٹھہرے گا جس طرح سے کہ ایک چور اور ڈاکو ٹھہرتا ہے ٹھیک ہے اور بخلاف اور بخلاف اس کے دوسرا شخص ایک ہے کہ جو کہ حقیقت میں تو لوگوں کو ٹھگ کر اور ان کو بے وقوف بنا کر روپیہ کمانا چاہتا ہے لیکن عوام پر اپنا اعتماد قائم کرنے کے لیے مسجد میں بیٹھ کر علم دین کی تعلیم بھی دیتا ہے اور نصیحتیں بھی کرتا ہے اور وائز اور اور بھی دیتا ہے ٹھیک ہے اور اپنا تمام وقت جو ہے وہ ذکر الہی میں صرف کر دیتا ہے یہ اس طرح کے بے شمار لوگ ہمیں آج کل کے معاشرے میں بھی ملتے ہیں تو گو کے اس کے یہ افعال جو ہیں یہ نہایت مقدس ہیں مگر وہ گندا مقصد جس کے لیے اس نے یہ بحروپ دھارا ہے وہ اس کے جو حسنِ عمل کی پونجی ہے نہ صرف اس کو برباد کر دیتا ہے بلکہ اس فریب جو دینداری سے اس جو جو سے کا جرم جو ہے وہ اور بھی زیادہ سنگین ہو جاتا ہے تو یہی حال جو ہے یہ جنگوں کا بھی ہے اگر جنگ کا مقصد کمزور قوموں کی آزادی چھیننا ملکوں کی دولت لوٹنا اور بندگان خدا کو ان کے جائز حقوق سے محروم کرنا ہو تو ایسی جنگ خواہ کتنے بھی نظم و ضبط کے ساتھ لڑی جائے خواہ اس میں غیر مقاتلین کی عزت و عصمت یا زخمیوں کی حفاظت اچھا مقاتلین ایک لفظ آ گیا یہ اس کو سمجھ لیجئے مقاتلین ان لوگوں کو کہتے ہیں جو کہ جنگ میں براہ راست شرکت کرتے ہیں کتال کی غرض سے اور غیر مقاتلین وہ ہوتے ہیں جو کہ جنگ جو کہ جنگ میں شرکت نہیں کرتے مطلب وہ ان کی کوئی انٹینشن نہیں ہوتی یا وہ باقاعدہ لڑتے نہیں ہیں فار ایگزامپل عورتیں ہو گئیں یا بچے ہو گئے یا بوڑھے ہو گئے یا کوئی مطلب آستانوں میں بیٹھنے والے خانقاہوں میں بیٹھنے والے راہب ہو گئے یہ لوگ سارے غیر مقاتلین ہوتے ہیں تو اب کوئی بھی ایسی جنگ جو کہ کسی قوم کے اوپر غلبہ پانے کے لیے جو کہ کسی قوم قوم کی آزادی چھیننے کے لیے اور اس کی دولت لوٹنے کے لیے اور وہاں کے لوگوں کو ان کے جائز حقوق سے محروم کرنے کے لیے لڑی جائے وہ بھلے کتنے بھی نظم و ضبط کے ساتھ لڑی جائے اور اس میں جو غیر مقاتلین کی عزت زخمیوں کی حفاظت اموات کی حرمت اور وعدوں کی عزت کا کتنا ہی لحاظ رکھا جائے خواب خواہش میں جو ہے وہ لوٹ مار آتش دنی تباہ کاری قتل عام حتیٰ کہ عزت سے کتنا ہی پرہیز کیا جائے لیکن بہرحال وہ اصلیت کے اعتبار سے ایک ظالمانہ جنگ ہی رہے گی اور مطلب اس کے انتظام اور اس کے نظم و ضبط سے اس کی نویت میں کوئی فرق نہیں آئے گا زیادہ سے زیادہ اتنا ہوگا کہ وہ ایک بدتر ظلم نہیں ہوگا بلکہ ایک خوشتر ظلم جو ہے وہ کنسیڈر کیا جائے گا اسی طرح سے اگر جنگ کا مقصد نہایت شریف ہو مثلا وہ کسی جائز حق کی حفاظت یا فساد اور شر کو رفا دفع کرنے کے لیے لڑی جائے مگر اس کے طریقے جو ہیں وہ ظالمانہ ہوں اور اس میں کسی قسم کے اخلاقی حدود کو ملحوظ خاطر نہ رکھا جائے اور لڑنے والوں کو جو ہے ان کا متبِ نظر صرف محض دشمن کو تباہ کرنا اور اس کو مبتلا عذاب کر کے جذبہ انتقام کی آگ بجھانا ہو تو ایسی جنگ بھی جو ہے وہ حق کے راستے سے ہٹی ہوئی ہوگی تو اس کے لڑنے والے بھی جو ہے وہ اصلاً برحق ہونے کے باوجود بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ ظالموں کی صف میں پہنچا دیتے تو یہاں سے اب ہمیں کیا ایک ڈیفینیشن ملتی ہے کہ ایک جائز اور خالص حق پرستانہ جنگ کی جو ہمیں ڈیفینیشن ملتی ہے اور اس کا جو مقصد ملتا ہے وہ یہ ہے کہ اس جنگ کا مقصد اور طریقے حصول مقصد مقصد کو حاصل کرنے کا طریقہ یہ دونوں پاکیزہ اور اشرف و اعلیٰ ہونے چاہئیں یہ ہمیں یہاں سے ڈیفینیشن ملتی ہے اسلام کی جو تعلیم جنگ کے متعلق جو ہیں وہ ابھی تک آپ ہم جتنا بھی مطالعہ کر رہے ہیں آپ یہ دونوں پہلو اس کے اندر بدرجہ اتم موجود پائیں گے کہ اس کا مقصد بھی اشرف و اعلیٰ تھا ہمیشہ سے رہا آخر تک رہا اور اس کا نمونہ ہم نے فتح مکہ میں دیکھا اور اس سے اگلی جنگوں میں بھی ہم دیکھیں گے اور اس کو جو حاصل کرنے کے طریقے ہیں وہ بھی ان وہ بھی انتہائی اعلیٰ اخلاقی قدروں کے حامل ہے ٹھیک ہے اس کے اندر کوئی ایسے طریقہ کار نہیں اپنائے کہ یہ اپنائے گئے کہ جس میں دشمن کو پامال کیا گیا یا ان کی عزتوں سے کھیلا گیا یا آ... کسی بھی طرح کی کوئی زیادتی ان کے ساتھ کی گئی نہیں تو وہ جو ہے یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اسلام کی ہونے والی تمام جنگوں کے مقصد کی پاکیزگی اور شرافت اور بزرگی کو جو ہے وہ ثابت کرتی ہیں ٹھیک تو اسی طرح سے آ, آ, جو ہے کہ طریقے حصول مقصد کے اعتبار سے بھی اسلام کی جنگ جو ہے وہ کس حد تک تہذیب و شرافت کے اس معیار پر پوری اترتی ہے یہ بھی ہم سارے کا سارا جو ہے وہ ہم آگے آنے والی کچھ چیزوں میں ہم اس کو دیکھیں گے لیکن اب اسلام کے طریقے جنگ کے جو اسلام نے اصلاحات کی ان کی تفصیلات بیان کرنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کچھ سٹڈی کہ زمانہ قدیم میں اور عرب میں اور غیر مسلموں غیر مسلم قوموں میں جو جنگ کے بارے میں جو رویہ تھا وہ کیا تھا ٹھیک ہے اور اس سے جو ہے ہم بیسکلی اصلاح کی اور اس ان, ان اصلاحات کی قدر و قیمت کا زیادہ صحیح اندازہ کر سکیں گے جو کہ اس معاملے میں اسلام نے کی ہے تو اس کا ہم تھوڑا سا ہم جائزہ لیتے ہیں کہ عرب میں جو ہے دیکھیے وہ جنگ کی حیثیت جو تھی نا وہ ایک بالکل ایک قومی پیشے کی سی تھی یعنی ذرائع معاش کی قلت ضروریات ضروریات زندگی جو ہیں اور ان کے فقدان سے اربوں میں جو تھی نا وہ جنگجوئی کی عادت اس قدر راسخ ہو گئی ہوئی تھی کہ وہ قتل و خون ریزی اور لوٹ مار کو اپنی خصوصیات بلکہ اپنے تفاخر میں اپنے فخر میں شمار کرنے لگ گئے تھے یعنی غالباً مطلب ابتدا جو ہے وہ صرف پیٹ بھرنے یا پانی لینے یا چراگاہوں میں جانور چرانے یا انتقام لینے کے لیے اس کی ضرورت پیش آئی ہوگی لیکن صدیوں تک یہ جو تلوار زنی اور یہ جو مردم کشی کے جو کھیل میں مشغول رہے تو اس کی وجہ سے ان کو خون خواری کا ایسا چسکا لگ گیا کہ خون ریزی کسی غرض کے لیے نہیں بلکہ اپنی ذات میں جو تھی وہ ایک لذت بن گئی ان کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کے اندر سنگ دلی اور مطلب انتقام جوئی اور کینا پروری کہلیں درندگی کہلیں وحشت اور وہ تمام خصائص وہ تمام ان کی سیرت میں جو تھے وہ نمایاں ہو گئے تھے عربوں کی اور وہ اس قسم کی زندگی جو ہے وہ بسر کرنے سے قدرتی طور پر وہ مطلب خود کو خوشی محسوس کرتے تھے اور قدرتی طور پر وہ ایسا سمجھتے تھے کہ جیسے وہ اس سے نشو نما پا رہے اور ہوتا یہ تھا کہ قبیلوں اور خاندانوں میں جو ہے وہ پشتہا پشت تک جو تھی وہ عداوتیں منتقل ہوتی رہتی تھیں اوس اور خزرج کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہوئے ہیں کہ ان کے بیچ میں جو جنگیوں کا سلسلہ تھا یہ کئی تہائیوں سے رائج تھا ٹھیک ہے اور دشمن قبیلہ کو ہر طرح سے تباہ و برباد کیا جاتا تھا آتش انتقام کو بجھانے کے لیے جو ہے وہ دشمن کو عذاب دینے اور بے حرمت کرنے کے نہایت وحشیانہ طریقے جو تھے وہ اختیار کیے جاتے تھے جنگ اہد میں ہم نے ان کا ہم نے اس کا ان کا ان کا مطالعہ کیا کہ قریش مکہ نے کس قسم کی جو تھی وہ ظلم اور بربریت اور وحشیانہ طریقے اس میں اختیار کیے صحابہ کے کان کاٹ لیے ناک کاٹ لیے جسم چیر دیے ان کے جسم کے عذاب باہر نکال لیے یہ تمام چیزیں جو تھیں ان کے اندر رائج تھیں اور محض اظہار وہ فخر و شجاعت کے لیے بھی جو ہے وہ بسا اوقات جو ہے وہ نو انسانی کا خون یہ لوگ بے دریغ جو ہے وہ بہایا کرتے تھے بیسکلی uh, جو اس وقت جو جنگوں کے جو بنیادی محرکات تھے اس میں سے جو اول uh, جو اس کا جو محرک تھا جنگوں کا وہ مال غنیمت کا حاصل کرنا ہوا کرتا تھا اس خوفناک کام پر جو چیزیں ان کو ابھارتی تھیں اس میں سے ایک مال غنیمت کا شوق تھا یعنی ایک عرب جب ہتھیار سنبھالتا تھا تو پہلی تمنا جو اس کے دل میں پیدا ہوتی تھی وہ یہ ہوتی تھی کہ جنگ میں اسے خوب مال غنیمت اور لانڈیاں اور غلام اور مال اور مویشی اس کے ہاتھ آئیں مطلب تجارت اور محنت و مشقت سے حاصل کیا ہوا مال تو ان کی نگاہ میں ایسے تھا کہ جیسے بالکل ذلیل مال تھا اصلی جو عزت اور ان کے نزدیک جو تھی وہ اس مال کو طیب کہا کرتے تھے جو وہ جنگوں میں حاصل کرتے تھے طیب کا مطلب ہے پاک ٹھیک ہے تو دیکھیے کہ ان کی سائیکالوجی اس حد تک کرپٹ ہو چکی ہوئی تھی کہ یہ جنگوں میں لوٹے گئے مال کو اور مختلف قسم کے جو یہ مارکے کیا کرتے تھے شب خون مارا کرتے تھے قافلوں کو لوٹ لیا کرتے تھے یہ اس مال کو طیب سمجھا کرتے تھے اپنے لیے جسے وہ میدان جنگ سے لوٹ کر لایا کرتے تھے اور رات دن جو ہے وہ مختلف قبیلے ایک دوسرے پر جو ہیں وہ اسی غرض کے لیے چھاپے مارا کرتے تھے کہ بکریاں اونٹ لانڈیاں غلام اور مال و متال لوٹ کے لے آئے اور یہی شوق جو ہے ان کو زیادہ تر جنگ پر ابھارا کرتا تھا اور جو ان کے شعرا تھے وہ اپنے اس وصف کو یعنی مال غنیمت کو حاصل کرنے کے جذبے کو وہ اپنی شاعری میں اس کو بڑا پروموٹ کیا کرتے تھے اور اس کو بڑے فخریاں انداز میں جو ان کے شعرا تھے وہ ان کو بیان کیا کرتے تھے فار ایگزامپل ایک بڑا ان کا مشہور شاعر تھا وہ اپنے ایک شعر میں میں کہتا ہے کہ بَقیتُ لَا رَحْلَنَّ بِغَزْوَا تَحْرِي الْغَنَائِمْ يُمُوتُ یعنی اگر میں زندہ رہا تو ایک ایسی جنگ پر جاؤں گا جس میں خوب مال غنیمت سمیٹا جائے اور اگر نہیں تو پھر ایک شریف آدمی کی طرح لڑ کر اپنی جان دے دوں گا آپ اندازہ لگائیے کہ وہ کس حد تک جو تھے وہ ان کے معاملات کرپٹ ہو چکے ہوئے تھے ان کی سائیکی کس حد تک کرپٹ ہو چکی ہوئی تھی اور یہ لوٹ مار جو ہے یہ اہل عرب کی جنگ کے اولین مقاصد میں سے تھی اور ان کے جتنے بھی اکل مند سمجھے جانے والے جو عرب تھے وہ اس جنگ کو بیکار اور بے نتیجہ سمجھتے تھے جس میں کوئی مال ہاتھ نہ آئے ٹھیک ہے اور ان کا ایک بڑا جہاندیدہ اور بڑا ہی کوئی حکیم و دانا قسم کا شخص جو کہ سمجھا جاتا تھا اقسم بن سیفی وہ کہا کرتا تھا کہ بہترین فتح وہ ہے جس میں بہت سے قیدی ہاتھ آئیں اور بہترین غنیمت وہ ہے جس میں اونٹ اور بکریاں ملے تو یہ ان کا حال تھا تو جنگوں کے جو محرکات تھے اب آپ اس کو دیکھتے جائیے کہ اسلام میں آپ کو ان تمام چیزوں کی نفی ملے گی اسلام نے یہ چیزیں کبھی مال و غنیمت کے لیے یا ان چیزوں کے لیے کبھی بھی نہیں اسلام نے جو ایک قید لگا دی جنگوں کے ساتھ کہ جہاد فی سبیل اللہ اس چیز نے بالکل ہر دوسری تمام چیزوں کو جو ہے اس نے بے معنی کر دیا آپ اسلام کے اس رویے کو جو ہے آپ ساتھ کے ساتھ آپ اس کے کنیکٹ کرتے جائیے گا اچھا دوسری جو برائی کہہ لیں یا دوسرا جو ایک محرک تھا جنگوں کا عربوں کے اندر وہ تفاخر تھا فخر کرنا یعنی ایک تو حصول غنائم ہو گئے مال غنیمت کا حاصل کرنا اور اس کے ساتھ جو دوسرا اہم محرک جو جذبہ تھا وہ بیسکلی اپنی بزرگی اور شرافت اور بہادری اور شجاعت کی دھاک بٹھائی جائے اور یہ جو فخر کرنے کا جو جذبہ ہے یہ دراصل عربوں کی جو ہے آپ دیکھیے کہ فطری خصوصیت میں سے ایک تھا اور وہ اپنے ہم جنسوں کے مقابلے میں اپنے آپ کو طاقتور ممتاز اور معزز ثابت کرنے کے لیے وہ ہر قسم کے خطرات جو تھے وہ برداشت کرنے پر آمادہ ہو جاتے تھے یعنی ایک بہادر عرب کی سب سے بڑی تمنا یہ ہوتی تھی کہ اس کی چرا میں کسی دوسرے کا اونٹ نہ چر سکے جس چشمے سے اس کے جانور پانی پیتے ہیں اس پر دوسرا کوئی نہ آ سکے اور جس منزل میں وہ ٹھہرے وہ دوسروں کے لیے تنگ ہو جائے اور جو لباس وہ پہنے اس کے مثل کوئی دوسرا لباس نہ پہن سکے اور اس کے مقابلے پر کسی کو بڑا اور بزرگ نہ سمجھا جائے اس کے سامنے کسی کی تعریف نہ کی جائے وہ جس کو چاہے قتل کر دے جو اس کا دل کرے وہ اس کو قتل کر دے دیکھیے دو ٹرمز ہم نے سیرا کے دوران ہم نے سٹڈی کی ایک مولا اور ایک موالی موالی وہ لوگ ہوتے تھے کہ جو کہ غریب لوگ ہوتے تھے دوسرے علاقوں سے ہجرت کر کے آ کے مکہ میں آباد ہو جاتے تھے اور وہ پھر کسی نہ کسی کی سرپرستی حاصل کرتے تھے کسی کی غلامی اختیار کر لیتے تھے اور پھر جو مولا ہوتا تھا ان کی کفالت کرنے والا ان کی نگہ باش نگہ نگہداشت کرنے والا نگہ بان کرنے والا ان کا آقا کہہ لیں ایک طرح سے مولا کا جو ایک معنی ہے وہ آقا کا بھی تو اس کو یہ مکمل حق حاصل ہوتا تھا کہ اپنے موالی کے جان مال اور عزت کے ساتھ جو مرضی سلوک کرے ٹھیک ہے تو وہ مطلب اس کا جس کو چاہے وہ قتل کر دے اور کوئی اس سے خون کا انتقام جو ہے وہ آ, نہ لے سکے یہ ان کے اندر وہ چیزیں رائج تھیں دیکھیے یہ عمار بن یاسر جو ہیں آ, ان کے جو ان کا جو گھرانہ تھا وہ بیسکلی ابو جہل کا آ, امر بن حشام کا جو تھا وہ موالی تھے یعنی وہ ان کا دست جو تھا وہ ان کے سر پہ تھا اور دیکھئے اس نے پھر کیا سلوک کیا حضرت سمیہ کے ساتھ اور حضرت عمار کے ساتھ اور سوری حضرت یاسر کے ساتھ اور کوئی باز پرس نہیں ہوئی اور اس نے بڑے فخری انداز میں ایک کو نیزہ مار کے مار دیا اور حضرت یاسر کو اس نے چاروں ہاتھ پاؤں اس نے اونٹوں سے باندے اور ان کو مختلف سمتوں میں دوڑا دیا اور ان کے جسم کے پڑخچے اڑا دیے اور اس کو کسی قسم کی کوئی شرمندگی نہیں ہوئی نہ اس کو کسی قسم نے کوئی کسی نے اس کو شرمندہ کیا نہ اس کو کسی نے کچھ کہا تو یہ اس قسم کا جو ان کے اندر تفاخر تھا کہ میں چاہوں جس کو چاہوں ہم قتل کر دیں اور کوئی ہم سے جو ہے وہ خون کا بدلہ نہ لے لے سکے تو یہ تفاخر بھی ان کے اندر جو تھی یہ ان کے اندر دوسری خصلت تھی جو کہ عربوں کے اندر پائی جاتی تھی غرض یہ کہ ہر طرح سے ان کو جو ہے وہ دوسروں پر فضیلت حاصل رہے اور ان کے سامنے کوئی سر نہ اٹھا سکے یہ ان کا دوسرا محرک ہوا کرتا تھا جنگوں کے حوالے سے اور ایام عرب کے مطالعہ سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ عہد جاہلیت میں جتنی ہولناک لڑائیاں ہوتی رہی ہیں ان میں سے اکثر و بیشتر اسی جذبہ تفاخر کا نتیجہ ہوا کرتی تھی ہم نے دیکھا کہ ہم نے پہلے سٹیڈی کیا تھا میں نے ذکر کیا تھا کہ حرب بسوس جو کہ بنی تغلب اور بنی بکر، یہ بنی بکر بکر یہ ہی ہیں جنہوں نے حدیبیہ بریک کی تھی جنہوں نے بنو خزا کے اوپر جو تھے وہ حملہ کیا تھا تو یہ جو حرب بسوس ہے یہ بنی تغلب اور بنی بکر بن وائل کے درمیان چالیس برس تک جاری رہی اور آپ کو حیرت ہوگی یہ سن کر کہ یہ صرف اتنی سی بات پر ہوئی تھی کہ بنی تغلب کے سردار کلیب بن ربیہ کی چراغاہ میں بنی بکر بن وائل کے ایک مہمان کی اونٹنی گھس گئی اور کلیب اور کلیب کے اونٹوں کے ساتھ چرنے لگی اور کلیب کا قائدہ یہ تھا کہ نہ وہ اپنی چراغاہ میں کسی کے جانور کو چرنے دیتا تھا نہ اپنی شکارگاہ میں کسی کو شکار کھیلنے دیتا تھا اور نہ اپنے جانوروں کے ساتھ کسی کے جانوروں کو پانی پینے دیتا تھا حتیٰ اس کے تکبر کا اور فخر کا یہ عالم تھا کہ اپنی آگ کے سامنے کسی کی آگ بھی جلتی ہوئی نہیں دیکھ سکتا تھا تو اس نے جب غیر کی اونٹنی کو اپنے جانوروں کے ساتھ چرتے ہوئے دیکھا تو غصے میں آ کر اس نے ایک تیر مارا جو کہ اس کے تھن میں جا لگا اور اونٹنی کے مالک نے جو اس کو زخمی دیکھا تو اس نے فریاد کی کہ ہائی یہ کیسی ذلت ہے اور اس پر جو ہے بنی بکر میں جو تھی وہ آگ بھڑک گئی اور یہ جنگ شروع ہو گئی جو کہ چالیس سال تک مستقل طور پر جو جاری رہی ٹھیک ہے اندازہ کیجئے ایک دوسری جنگ جو حرب داحس کے نام سے مشہور ہے وہ دیکھیے صرف محض گھوڑا دوڑانے کے اوپر ہوئی یعنی گھوڑ دوڑ میں ایک گھوڑے کے آگے نکل جانے پر برپا ہوئی ان کا ایک قبیلہ تھا اس کا سردار تھا کیس بن زہیر جس کے پاس جو تھے وہ دو گھوڑے تھے داہس اور ابرا یہ دو گھوڑے تھے اس کے پاس جن کی تیز رفتاری جو تھی وہ عرب میں بڑی مشہور تھی تو بنی بدر کے سردار حذیفہ بن بدر کو یہ بات ناگوار ہوئی کہ اس کے جو ہم چشم کے اس کے ہم قب... ہم پلہ جو اس کا دوسرا قبیلہ ہے کہ اس کے گھوڑوں کو جو ہے وہ اتنی شہرت نصیب ہو تو اس نے اپنے دو گھوڑوں سے اس کی شرط باندھی اور فری کین کے درمیان یہ بات طے ہوئی کہ جس کے گھوڑے آگے آئیں گے وہ سو اونٹ لے لے گا اور شرط کے مطابق دونوں کے گھوڑے دوڑائے گئے لیکن جب داہس آگے نکلنے لگا تو حذیفہ کے ایک آدمی نے جو ہے وہ اس کے منہ کی منہ پہ جو ہے چابک مارا گھوڑے کے اور اسے ایک وادی کی طرف موڑ دیا اور اتنی سی بات کے اوپر جو ہے وہ فری کین میں جھگڑا ہو گیا اور کیس نے جو ہے وہ حذیفہ کے بیٹے کو قتل کر دیا حذیفہ نے کیس کے بھائی کو قتل کر دیا نتیجہ یہ ہوا کہ بنی بنی کیس اور بنی زبیان میں ایسی شدید جنگ برپا ہوئی کہ جس کا سلسلہ جو ہے وہ نصف صدی تک جاری رہا اور اس وقت تک نہ رکا جب تک کہ فریقین کے گھوڑوں اور اونٹوں کی نسل جو تھی وہ منقطع ہونے کے قریب نہ پہنچ گئی تو اس طرح کی بے شمار ایسی مثال مثالیں ہیں کہ جن سے یہ پتہ چلتا ہے کہ تفاخر جو تھا فخر کرنے کا جو جذبہ تھا اس نے عربوں کو ایک لمبے عرصے تک جو تھا وہ مختلف قسم کی جنگوں میں الجھائے رکھا اچھا اس کے بعد ایک اور جذبہ جس کی اسلام نفی کرتا ہے جو کہ عربوں کے اندر بدرجہ اتم موجود تھا وہ انتقام کا جذبہ تھا آپ بخوبی واقف ہیں اس انتقام کے جذبے سے لیکن عربوں کے اندر یہ اتنا قوی اور اتنا شدید محرک تھا کہ جس نے عرب کی تاریخ کو آپ کہہ لیں کہ اس نے خون سے رنگین کر دیا ہوا تھا انتقام کا جذبہ ایسا جذبہ تھا ان کے اندر یہ عقیدے کی حد تک یہ آ... آ... ان کا سمجھ لیں کہ ایک قسم کا ان کا یہ عقیدہ تھا کہ جب کوئی شخص قتل کیا جاتا ہے تو اس کی روح پرندہ بن کر جو ہے وہ آ... اڑ جاتی ہے اور جب تک اس کا بدلہ نہ لے لیا جائے وہ کوہو بیابان میں اور صحراؤں میں اسکونی اسکونی مجھے پلاؤ مجھے پلاؤ کہہ کر چیختی پھرتی رہتی ہے تو ان کی اصطلاح میں اس پرندے کا نام جو ہے وہ حاما ٹھیک ہے وہ اس وہ انہوں نے ایک نام دیا ہوا تھا اور بعض لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ جس مقتول کا انتقام لے لیا جاتا ہے وہ زندہ رہتا ہے اور جس کا انتقام نہیں لیا جاتا وہ بے جان ہو جاتا ہے بعض لوگ یہ سمجھتے تھے کہ جب تک بدلہ نہ لے لیا جائے وہ مقتول کی قبر میں اندھیرا رہتا ہے تو اس قسم کے عقائد کی بنا پر جو ہے وہ مقتول کے رشتہ دار اہل قبیلہ حتیٰ کہ ان کے جو حلیف قبائل تک جو تھے وہ انتقام لینا اپنا فرض سمجھتے تھے اور اس کے قاتل سے خون کا بدلہ لے کر اس کی روح کو جو تھے وہ مطمئن کرنے کی کوشش کرتے تھے اور اگر قاتل اس کے درجے سے کم تر درجے کا آدمی ہوتا تھا تو اس کے قبیلے کے کسی ایسے آدمی کو قتل کرنے کی کوشش کی جاتی تھی کہ جس کا خون خون ان کے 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 خیال میں مقتول کے خون کے برابر قیمت رکھتا ہو اس طرح جو ہے بسا اوقات ایک شخص کے قتل ہو جانے سے بڑے بڑے قبیلوں میں جو تھی وہ آگ لگ جایا کرتی تھی اور ایسی خون ریزیوں کا سلسلہ شروع ہوتا تھا کہ سالہ سال تک یہ نہیں تھمتا تھا اور اگر کوئی شخص یا قبیلہ اپنے آدمی کے خون کا بدلہ لینے میں کوتا ہی کرتا یا اس کے عفظ خون بہا قبول کر لیتا تو یہ ان کے نزدیک بڑی ذلت سمجھی جاتی تھی اور اس سے ان کی بزدلی ان اور مطلب یہ ان کو بزدل کردانا جاتا تھا اور یہ آپ سمجھ لیں کہ ایک قسم کا ان کی شرافت کو جو تھا وہ بٹا لگ جایا کرتا تھا ٹھیک ہے تو یہ ایک, ایک جس کی اسلام نے آ کر اصلاحات میں اپنی چیزوں میں جو ہے اسلام نے نفی کی آ, وہ یہ ایک جذبہ انتقام تھا کہ اور اس کی مثالیں ہمیں ملتی ہیں دیکھیے ہم نے فتح مکہ کے دوران ہی ہم نے پڑھا کہ وہ شخص جس نے کہ حضرت زینب کے اونٹ کو نیزے کا کچوکا مارا اور جس سے کہ حضرت زینب آپ کی لاڈلی صاحبزادی جو تھیں جو کہ حاملہ تھیں اور وہ اونٹ سے گری اور وہ نیچے چٹان پہ گری جس سے ان کا حمل بھی ضائع ہو گیا اور اسی تکلیف میں وہ فوت ہو گئی لیکن جب وہ شخص سامنے آیا اور اس نے جب معافی مانگی تو آپ نے اس کو معاف کر دیا ٹھیک ہے اسی طرح سے وحشی جنہوں نے جو بعد میں اسلام قبول کر لیا لیکن اسی وحشی نے آپ نے یاد ہے کہ انہوں نے حضرت حمزہ کا قتل کیا تھا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انتقام نہیں لیا ان کو چھوڑ دیا اور ان کو معاف کر دیا ہندہ ہندہ بنت اتبا جنہوں نے آپ کے چچا کا آپ کے رضائی بھائی کا آپ کے جگر گوشے کا حضرت حمزہ کا کلیجہ نکال کے چبایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب انہوں نے اپنا اسلام پیش کیا تو آپ نے اس کو قبول کر لیا آپ نے ان کو معاف کر دیا ابو لہب کے دو بیٹے جنہوں نے آپ کی بیوی آپ کی بیٹیوں کو دو بیٹیوں کو جو کہ ہجرت سے پہلے ان کے نکاح میں تھی انہوں نے ان کو طلاقیں دے دی تھی اس وقت ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی لیکن طلاق دے دی تھی صرف اس لیے کیونکہ وہ آپ کی نبوت کو قبول کرنے کے لیے ریڈی نہیں تھے اور فتح مکہ کے اوپر جب انہوں نے اپنا اسلام پیش کیا تو آپ نے قبول کر لیا تو سبحان اللہ العظیم کہ ہم اس نبی کی امت ہیں کہ جس کے اخلاق اتنے عالی اور اتنے برتر تھے جس نے ایسے پریسیڈنٹ سیٹ کیے جس نے ایسی اصلاحات قائم کی کہ انسانیت اس کے اوپر فخر کر سکتی ہے ہم اس نبی کی امت سے ہیں تو آ, یہ چیزیں ہیں جو کہ ہم نے سیرا سے ایکسٹریکٹ کی ہیں یہ, یہ وہ چیزیں ہیں جنہیں ہمیں آگے لے کے چلنا ہے جنہیں ہمیں آگے ڈلیور کرنا ہے یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمارے عمل میں جھلکنی چاہیے سیلف کنٹرول آپ رسول اللہ کی پوری زندگی کا مطالعہ کر لیجئے سیلف کنٹرول کی انتہائی جو ہیں وہ مثال آپ کو رسول اللہ کی ذات میں ملے گی اور یہی سیلف کنٹرول ہم نے سیرہ سے لے کر باہر نکلنا ہے ہم نے اپنے رویوں کا جائزہ لینا ہے کہ ہمارے کیا رویے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جن کے ہم امتی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں ان کے کیا رویے ہوا کرتے تھے تو اسی طرح سے یہ کچھ وہ بنیادی محرکات تھے جو کہ جنگوں پہ ابھارا کرتے تھے عرب کو اب اس پہ مزید اگر آپ دیکھیں ناؤز باللہ کچھ کا تو میں ذکر کر چکا کہ مطلب ایک تو یہ جنگیں کیا کرتے تھے اور ایسی بے بنیاد اور ایسے مطلب بالکل لو قسم کی جو مقاصد کے حصول کے لیے یہ جنگیں کیا کرتے تھے اور پھر ان جنگوں کے اندر جو یہ وحشیانہ طریقے اپنایا کرتے تھے مطلب وہ الامان الحفیظ کہ انسان کی روح کانپ جاتی ہے کہ جس طرح کے جنگ کے وحشیانہ طریقے عربوں نے اختیار کر رکھے ہوئے تھے مطلب ان کو جب آپ ان کا مطالعہ کرتے ہیں تو انسان کی روح کانپ جاتی ہے اور مطلب انتہائی جو ہے وہ جنگ کے متعلق عرب ان کے جو تصور تھا وہ بہت پست قسم کا ان کا تصور تھا مطلب جس طرح ان کے مقاصد جنگ ذلیل و ناپاک تھے اسی طرح سے وہ طریقے بھی جن سے وہ جنگ کیا کرتے تھے انتہا درجے کے ویشیانہ تھے یعنی کسی قوم کے خلاف ہتھیار اٹھانے کے معنی ان کے نزدیک یہ تھے کہ جس طرح سے بھی ممکن ہو اس کو تباہ و برباد کیا جائے اس کو ذلیل و خوار کیا جائے اور ان کا جو جذبہ تھا ان کے ساتھ محاذ آرائی کا مطلب وہ کسی بھی قسم کی اخلاقی حدود سے آشنا نہیں تھا وہ صرف ایک چیز جانتا تھا اور وہ یہ تھی کہ دشمن پامال کرنے کے لیے ہے بس اس غرض کے لیے جو طریقے بھی اختیار کیے جاتے تھے مطلب اس کی ہم تفصیل میں جائیں گے تو خیر لمبا ہو جائے گا لیکن میں آپ کو اس کا صرف میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ کتنا بڑا جو ہے کیوں یہ تاریخ انسانیت کا سب سے بڑا انقلاب ہے اور ہر پہلو سے انقلاب ہے مطلب انفرادی سطح کے اوپر بھی اور اجتماعی سطح کے اوپر بھی تمام چیزیں جو ہیں وہ بدل گئیں تو اس لیے میں یہ آپ کو ہم ہم, ہم اس کمپیریزن کو یا ہم ان چیزوں کو اس لیے ہم سٹڈی کر رہے ہیں کہ تاکہ ہمیں دین اسلام کی اور اس کی اصلاحات کی اور اس کی جو اس, اس کا اس کا جو اصل ماخذ ہے اس کی جو اصل روح ہے اسلام کی ہمیں اس کی قدر ہو سکے تو اس میں جو ہے وہ جہلیت کے دور میں جو یہ وحشیانہ طریقے جو اپناتے تھے اس میں ایک یہ تھا کہ غیر مقاتلین کے اوپر جو تھے یہ ظلم کیا کرتے تھے غیر مقاتلین آ, میں نے آپ کو پہلے میں ایکسپلین کر چکا ہوں یہ ٹیکنالوجی لیکن یہ جنگ میں مقاتلین اور غیر مقاتلین کے درمیان کوئی فرق نہیں قائم کرتے تھے مطلب دشمن جو ہے وہ قوم کے ہر فرد کو اپنا دشمن سمجھتا تھا اور امال جنگ کا جو دائرہ ہے وہ تمام طبقوں اور تمام جماعتوں پر جو تھا وہ یکساں محیط تھا عورتیں بچے بوڑھے بیمار زخمی کوئی بھی جو تھا وہ اس دس درازی سے جو تھا وہ بچ نہیں پاتا تھا بلکہ دشمن قوم کو ذلیل و خوار کرنے کے لیے عورتیں خصوصیت کے ساتھ جو تھی وہ جنگی کاروائیوں کا تختہ مشق بنائی جاتی تھیں مفتو عورتوں کی مفتو قوم کی عورتوں کو بے حرمت کرنا ان کے پردے اٹھا دینا ان کی تحقیر و تزلیل کرنا یعنی یہ فاتحین کے تفاخر میں شمار ہوتا تھا یہ فخر کیا کرتے تھے عورتوں کی تذلیل کر کے ان کی تحقیر کر کے اور شورا جو تھے وہ بڑے فخر کے ساتھ جو تھے وہ اس کا اپنی شاعری میں جو تھے وہ ذکر کیا کرتے تھے ٹھیک ہے ایک شاعر ہے وہ کہتا ہے کہ فالحم فالحم بيذات الخدو روحناك لعنم المراح یعنی اس وقت اصل مقصود گوری گوری پردہ نشین عورتیں ہوتی ہیں نہ کہ چراغا سے واپس آنے والے اونٹ آپ. مطلب یہ کیا سمجھتے تھے خواتین کو اس ٹائم اور عورتوں کی کیا آ آ جو تھی وہ حیثیت ہوا کرتی تھی ان کے نزدیک اور مطلب انسان کی روح کام جاتی ہے یہ جان کر کہ بسا اوقات مطلب شدت غضب میں یہ عورت یہ دشمن کی جو حاملہ عورتوں کے پیٹ تک جو ہے وہ چاک کر دیا کرتے تھے ٹھیک ہے اور یہ بھی اس کے اس کا بھی جو ہے وہ ان کی شاعری میں باقاعدہ ذکر ملتا ہے جو کہ یہ تفاخر کے ساتھ کیا کرتے تھے تو یہ ایک چیز تھی جو کہ یہ غیر مقاتلین کے اوپر جو یہ ظلم کیا کرتے تھے کہ جو لوگ لڑتے بھی نہیں تھے یہ ان کو بھی معاف نہیں کرتے تھے اور اسلام نے آکے کے بالکل ان چیزوں کو جو ہے وہ بالکل اس کو اس کو بالکل ختم کر دیا اور دوسرا ان کے اندر کیا تھا ان کا جو وحشیانہ طریقوں میں وہ آگ کا عذاب دینے کا مطلب دشمن کو ایزا دینے اور ضرر پہنچانے کا جو حق تھا اس کی کوئی حد تھی نہیں جہاں تک کہ آگ کا عذاب دینے میں بھی تعمل نہیں کیا کرتے تھے یہ لوگ تاریخ عرب کا مشہور واقعہ آپ بھی اس سے واقف ہیں قرآن میں اس کا ذکر ہے کہ جب یمن کے بادشاہ ضلع نے ان سب لوگوں کو جو اس کے دین سے پھر گئے تھے اور پکڑ کر بھڑ, بھڑکتی ہوئی آگ کے علاؤں میں ڈال دیا تھا ہم نے قرآن میں آپ لوگوں نے اس کا مطالعہ کیا ہوگا وہ جو قطلاب الفتود قود ٹھیک ہے تو یہ ہم نے اس میں دیکھا کہ خندگیں کھدوائیں اس میں آگ کے علاؤں بھڑکائے اور اس کے بعد ان سب کو اس میں زندہ جلا دیا تو یہ اس قسم کی چیزیں جو تھیں وہ بھی عربوں کے اندر جو تھیں وہ رائج تھی تو اسی طرح سے جو ہے وہ مطلب دیکھیے کہ جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تفسیر ابن کثیر پڑھتے ہیں یا اور ہم ابن حشام یا دوسری تاریخیں پڑھتے ہیں تو اس میں یہ انسانیت سوز ہمیں واقعات سننے کو پڑھنے کو ہمیں اس میں ملتے ہیں کہ ایک شخص تھا عمر بن منظر اس نے ایک اپنے قصور کی بنا پر جو تھی اس نے ایک منت مان لی کہ بنی دارم ایک قبیلہ تھا کہ اس کے سو آدمیوں کو زندہ جلاؤں گا اندازہ کیجئے منت کیا مان رہا ہے وہ وہ منت یہ مان رہا ہے کہ میں اپنی منت میرا میری اگر یہ چیز اگر میری رفع ہو گئی تو میں سو آدمیوں کو زندہ جلاؤں گا اور تاریخ میں آتا ہے کہ اس نے ان پر چڑھائی کی اور ان کے ننانوے آدمی ہاتھ آئے جنہیں اس نے سب کو جلا دیا اب منت پوری کرنے میں ایک کی کسر رہ گئی اور اتفاق سے اسی وقت جو تھی وہ قبیلہ براجم جو کہ ایک دوسرا قبیلہ تھا اس اس کے ساتھ اس کی کوئی دشمنی نہیں تھی اس کا ایک شخص وہاں سے گزر رہا تھا اور وہ گوشت کی بو سون کر مطلب وہ یہ سمجھا کہ شاید کہیں قریب میں کوئی کھانا وانا پک ہے تو اس نے وہ عمر کے لشکر کی طرف آ گیا اور عمر نے جو ہے وہ اپنی منت پوری کرنے کے لیے اس کو بھی آگ کے علاوہ جھونک دیا اور اس طرح سے جو ہے وہ اس نے اپنی آ... جو تھی وہ اس نے اپنی منت پوری کی تو یہ ان کا حال تھا مطلب یہ بربریت کی اس انتہا کو پہنچے ہوئے تھے پھر اس کے بعد اسیران جنگ جو تھے یعنی قیدی جو ہوتے تھے ان کے سلا ان کے ساتھ جو بد سلوکی کا جو معاملہ کیا جاتا تھا جس کو آ کے اسلام نے ختم کر دیا مطلب جو جنگی قیدی ہوتے تھے آپ یقین کیجئے کہ ان کے ساتھ جانوروں سے زیادہ بدتر سلوک کیا جاتا تھا اور بسا اوقات تو جوش انتقام میں ان کو انتہا درجے کی اذیتیں دے, دے کر مارا جاتا تھا یعنی اکل اور اورینا کا قصہ احادیث جو ہے وہ احادیث میں جو ہے وہ مذکور ہے کہ یہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چرواہوں کو پکڑ کر لے گئے اور ان کے ہاتھ پاؤں کاٹے ان کی آنکھیں پھوڑی ان کو تپتی ہوئی ریت پر ڈال دیا یہاں تک کہ وہ پیاس اور تکلیف سے سے تڑپ تڑپ کر مر گئے۔ ہے؟ اسی طرح سے ایک جنگ ہے جنگ اوارا. اس کا ایک مشہور واقعہ ہے کہ بنی شیبان ایک قبیلہ تھا اس کے جتنے بھی اسیر جو تھے وہ منظر بن کیس کے ہاتھ آئے ان سب کو اس نے ایک پہاڑ کی چوٹی پر بٹھا کر قتل کرنا شروع کیا اور کہا کہ جب تک ان کا خون بہ کر پہاڑ کی جڑ تک نہ پہنچ جائے گا قتل کا سلسلہ بند نہیں کروں گا اندازہ کیجئے اور آخر میں جب مقتولوں کی تعداد سینکڑوں سے متجاوز ہو گئی تو مجبوراً اس نے منت پوری کرنے کے لیے خون پر پانی ڈلوایا اور اس طرح سے وہ بہ کر جو ہے وہ پہاڑ کی جڑ تک پہنچا تو اسی طرح سے عمر عمر کیس کے جو باپ حجر بن حارس نے جب بنی اسد کے اوپر چڑھائی کی تو ان کے بھی جتنے آدمی اس کے ہاتھ میں قید ہوئے اس نے سب کو قتل کیا اور حکم دیا کہ انہیں تلواروں سے نہیں بلکہ ڈنڈوں سے مار مار کے ان کو ہلاک کیا جائے علمان الحفیظ استغفر اللہ العظیم اچھا اسی طرح سے ان کے اس میں جو ایک اور چیز تھی وہ غفلت میں حملہ کرنا تھا آ, یہ دشمن پر جنگ کا اعلان کیے بغیر جو تھے بغیر غفلت کی حالت میں جو تھے یہ جا پڑتے تھے اور اس کو جو ہے وہ اپنی مرغوب ترین جنگی چالوں میں شمار کیا کرتے تھے اور اس غرض کے لیے عموماً رات کے آخری حصے میں اچانک یہ حملے کرتے تھے اور یہ دستور ایسا عام ہو گیا تھا کہ لفظ جو ہے وہ تسبیح یہ سواد کے ساتھ ہے سین والا تسبیح نہیں ہے یہ سواد کے ساتھ ہے تسبیح کے معنی ہی یہ صبح سے ہے اس کے معنی یعنی صبح کے وقت حملہ کرنے کے ہو گئے تھے ٹھیک ہے تو عرب میں یہ دستور بھی تھا کہ دشمن کے سرداروں کو رات کے وقت جو تھا وہ آ, آ, حالت خواب میں ہی یہ قتل کر ڈالتے تھے اور اس فیل کا جو اصطلاحی نام انہوں نے رکھا ہوا تھا وہ انہوں نے فتق رکھا ہوا تھا اور اس کو جو پرفارم کرتے تھے ان کو فتاک فتاک کہلا یہ مطلب وہ لوگ فتاک کہلاتے تھے جو کہ اس طرح کے آپریشن کیری آؤٹ کیا کرتے تھے کہ بڑے بڑے سرداروں کو سوتے میں جا کے ان کو قتل کر دیا کرتے تھے اچھا اسی طرح سے ایک اور چیز اس کے ساتھ ساتھ جو کہ مطلب یہ غفلت میں حملہ کرنا اس کے ساتھ ساتھ یہ مقتولوں کی تحقیر کرنا جس کا مطالعہ ہم نے غزوہ احد میں بھی کیا کہ مطلب جوش انتقام ان کا سرد نہیں ہوتا تھا دشمن کو مارنے کے باوجود بھی جو ہے وہ ان کا انتقام کا جذبہ جو تھا وہ سرد نہیں پڑتا تھا اور پھر یہ اس کے بعد ان کی جو ہے وہ لاشوں کے اوپر جو ہے وہ اپنی حرزہ رسائی جو ہے وہ شروع کر دیتے تھے ان کے ناک کاٹے جاتے تھے ان کے اذا کاٹے جاتے تھے اور مطلب بسا اوقات تو ایسی ایسی وحشیانہ حرکتیں کی جاتی تھی کہ جس سے رونگٹے جو ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے اور جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کر دیا جنگ عہد میں مشہور واقعہ قریش کی عورتوں نے شہدہ اسلام کے ناک کاٹے ان کے ہار بنائے اور ابو سفیان کی جو بیوی ہیں ہندہ انہوں نے حضرت حمزہ کا جو ہے وہ کلیجہ نکال کر اور وہ چبا گئی تھی تو جب اور مطلب اس حد تک آگے چلے جاتے تھے کہ جب کسی شخص سے سخت دشمنی ہوتی تھی تو قسم کھا لیتے تھے کہ اس کو قتل کر کے اس کی کھوپڑی میں شراب پیئیں گے آپ کو یاد ہوگا جنگ اہد میں آسم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ سے مسافہ بن طلحہ اور جلاس بن طلحہ یہ دو بھائی قتل ہوئے تھے اور ان دونوں کی ماں سلافہ نے یہ قسم کھالی تھی کہ آسم کی کھوپڑی میں شراب پیے گی آپ کو یاد ہے مقام رجی کے اوپر جب دس صحابہ کو شہید کیا گیا تھا تو ان کے لیڈر آسم تھے تو یہ جب شہید ہوئے تو قریش میں انہوں نے باقاعدہ لوگ بھیجے کہ ان کا سر لے کے آئیں ان کے انعام رکھا لیکن مطلب اس نے باقاعدہ قیمت لگائی کہ اگر اس کا کوئی سر لے کے آئے گا تو میں اتنی قیمت جو ہے میں وہ ادا میں اس کو ادا کروں گی لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو تھی وہ مکھیوں کا ایک شہد کی مکھیوں کا ایک جھنڈ بھیج دیا جو کہ جس نے کہ حضرت عاصم کی جو میت تھی اس کو کور کر لیا اور یہ ان کے جسم کا کوئی بھی حصہ جو ہے وہ حاصل کرنے میں ناکام رہے اسی طرح سے حرب الفتاد جو کہ پچیس سال تک جاری رہی اس میں بھی فریقین نے بکثرت ایک دوسرے کے مقتولوں کی کھوپڑیوں میں جو تھی وہ شراب پی تھی ٹھیک ہے اور اسی طرح سے دشمنوں کی لاشوں کو مطلب جانوروں کا لکمہ بنانا یہ بھی ان کے ہاں جو ہے وہ بڑے فخر کی بات جو ہے وہ سمجھی جاتی تھی ایک اور چیز جو ان کے اندر پائی جاتی تھی جس کو آ کے اسلام نے بدل دیا وہ بد عہدی تھی یعنی حرب جہلیت میں جو ہے وہ وفائے عہد کا کوئی پاس کوئی لحاظ کوئی چیز نہیں تھی اور جب کبھی دشمن سے انتقام لینے کا کوئی بھی اچھا موقع مل جاتا تو تمام عہد و پیمان توڑ کر رکھ دیے جاتے جس کی مثال ہم صلح حدیبیہ کے موقع پر اس کے بعد ہم دیکھ آئے ہیں کہ بنی بکر کو جیسے ہی آ... یہ آ... یقین ہو گیا کہ اب وہ آ... قریش کے حلیف بن چکے ہوئے ہیں تو انہوں نے اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے جو مسلمانوں کا حلیف قبیلہ تھا بنو خزہ اس کے ساتھ اپنا عہد توڑ کے اور حرم کے اندر جا کر ان کو قتل کیا ٹھیک ہے تو اس طرح جو ہے وہ ب... اور اس کے علاوہ بھی آ... ہم نے سیرت کا مطالعہ کیا ہے ہمیں دور جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ مطلب کفار عرب کی جو بدہدیوں کے واقعات ہیں وہ ہمیں سیرہ میں بھی بکثرت بکثرت ملتے ہیں بنو کینکا کا معاملہ دیکھ لیجئے بنو نذیر کا دیکھ لیجئے بنو قریزہ کا دیکھ لیجئے مطلب ان سب کے ساتھ رسول اللہ کے معاہدے ہو چکے ہوئے تھے لیکن ان تینوں قبیلوں نے جو ہے وہ وقت آنے پر ان کو توڑ ان کو توڑ ڈالا اور بنی نزیر نے تو خود جو ہے وہ ناؤز باللہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی سازش کی اور بنو قریضہ نے جو کرنے کا کیا جنگ احزاب میں وہ تو اعلانیہ جو تھی وہ اسلام کے خلاف انہوں نے شرکت ایک قسم کی ان کی تصور کی جاتی ہے اسی طرح سے بنو کینکا نے جو ہے وہ قریش کے بھڑکانے پہ سب سے پہلے جو ہے وہ اعلان جنگ کیا تھا ٹھیک تو یہ جو بد اہدی والا معاملہ تھا تو یہ بھی ان کے اندر بدرجہ اتم جو ہے وہ موجود پایا جاتا تھا جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چیز کو آ کر ختم کیا اور آپ نے جو بھی معاہدے کیے آپ نے ہمیشہ ان کا پاس کیا تو یہ کچھ ہم نے مطالعہ کیا ان چیزوں کا کہ عرب کے اندر کیا جنگی محرکات ہوا کرتے تھے وہ کن وجہ سے جنگیں لڑا کرتے تھے اور ان جنگوں کے اندر وہ کیا کیا وحشیانہ قسم کے جو تھے وہ آہ آہ اقدام جو ہے وہ کیا کرتے تھے